बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आज हर घर में ये रोना रोया जाता है कि रिज़्क में बरकत नहीं है, रिज़्क की तंगी है, पैसों का पता नहीं चलता, किधर से आता है और किधर जाता है। अगर आपको भी यही शिकायत हैं तो आज की इस वीडियो को बड़े गौर के साथ एंड तक देखिएगा। आज हम आपको इस वीडियो में एक ऐसे अमल के बारे में बताएंगे जिसको करने से आपके रिज़्क में बरकत होगी, और ये ख़ुसूसी तौर पर काम हमारी बहनों के करने का है। अगर ये अमल हमारी बहनें कर लेती हैं तो फिर आप देखेंगे कि कैसे रिज़्क की आपके घर में फरावानी होती है, आपके रिज़्क में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कैसी बरकत अता फरमाता है। हमारी बहनों ने खाना पकाते वक्त कौन कौन से अमाल करने हैं, ये सब जानने के लिए हमारी इस वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा। जी तो मेरे प्यारे दोस्तों, अगर हम अपने घरों पर नज़र दौड़ाएं तो हमें पता चलेगा कि हमारी घर की औरतें जो भी काम करती हैं तो उनकी कोशिश होती है कि टीवी के सामने ही रहकर किया जाए। सब्ज़ी काटें तो वो भी टीवी लॉन्च में टीवी के सामने, ताकि टीवी पे लगे प्रोग्राम या ड्रामे को भी साथ देख लिया जाए और पकाने वाली चीज़ों को भी तैयार कर लिया जाए। और बाज़ लोगों के किचन ही इस रुख पर होते हैं कि सामने टीवी होता है और किचन से टीवी को बआसानी देखा जा सकता है। अब दोस्तों, आप खुद ही ये सोच लें कि जिस खाने पर अल्लाह का नाम लेने की बजाय नाच गाने के सामने तैयार किया जाए, उस खाने में क्या बरकत होगी। हम अपनी बहनों को अब ये बताएंगे कि खाना तैयार करते वक्त कौन से कलामात पढ़ने हैं ताकि आप पर रिज़्क की फरावानी हो। लेकिन इससे पहले अल्लाह के नाम से काम शुरू करने यानी बिस्मिल्लाह के मुतल्लिक आपको बताते हैं। दोस्तों, मुफस्सिर कुरान हाफिज़ इब्ने कसीर अपनी तफसीर में इब्ने अबी हातिम के हवाले से लिखते हैं कि हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बिस्मिल्लाह की निस्बत से सवाल किया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला का नाम है, और फरमाया कि अल्लाह ताला के इसमें आज़म और इसमें इस कदर नज़दीकी है कि जैसे आँख की स्याही और सफ़ेदी में नज़दीकी है। एक और रवायत में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझ पर एक ऐसी आयत उतरी है कि किसी नबी पर सिवाय हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के अलावा किसी पर नहीं उतरी, और वो आयत बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम है। हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि जब बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नाजिल हुई तो हवाएं और बादल मशरिक़ की जानिब साकिन हो गए, समंदर ठहर गए और जानवरों ने सुनने के लिए कान लगा लिए, और शैतान पर आसमानों से अंगारों की मार पड़ी। और परवरदिगार आलम ने अपने जलाल व अज़मत की कसम खाकर फरमाया कि जिस चीज़ पर इसको पढ़ा जाएगा उसमें ज़रूर बरकत होगी। इसलिए हमारी तमाम बहनों से ये गुजारिश है कि जब भी खाना बनाने के लिए जाएं तो बिस्मिल्लाह के साथ खाना पकाने का आगाज़ करें। जो भी बर्तन उठाएं बिस्मिल्लाह पढ़कर बर्तन उठाएं, सब्ज़ी काटें तो बिस्मिल्लाह पढ़कर सब्ज़ी काटें, आटा गूंदें तो बिस्मिल्लाह पढ़कर आटा गूंदें, चूल्हे पर बर्तन रखते वक्त बिस्मिल्लाह पढ़ें, चमचा हिलाते वक्त बिस्मिल्लाह पढ़ें, हांडी में कोई चीज़ भी डालते वक्त बिस्मिल्लाह पढ़ें। और आपने ये कोशिश करनी है और इस बात का ख़ुसूसी ख्याल करना है कि आप बावज़ू रहें, और ख़ास तौर पर खाना बनाते वक्त तो आप बावज़ू रहें। बावज़ू रहने के बहुत से फ़ज़ाइल हैं, जिनमें से एक फ़ज़ाइल ये है कि आप बावज़ू रहने से आपके घर में रिज़्क का नज़ूल होता है। इसी तरह जब खाना तैयार कर लें तो अल्लाह के नामों में से एक नाम या रज़्ज़ाक़ को 11 बार पढ़कर अपने खाने पर दम कर लें। और एक बात और हमारी बहनों से गुजारिश है कि दुरूद पाक की कसरत करती रहा करें। मतलब खाना तैयार करते वक्त जो भी आपको दुरूद आता है, दुरूद पाक पढ़ती रहा करें, और खाना बनाने के अलावा भी अपना मामूल बना लें कि आप दुरूद पाक पढ़ती रहें।
دوستو اگر ہماری مائیں اور بہنیں بجائے ٹی وی کے سامنے یہ کام کرنے کے اس اعمال کا اہتمام کر لیتی ہیں تو پھر آپ خود ہی دیکھیں گے کہ کس قدر ہمارے گھر میں رزق کی برکت اور وسعت ہوتی ہے اور رزق میں برکت آتی ہے۔ اور اگر ہماری بہنیں یہ خود دیکھ رہی ہیں ویڈیو کو تو اس عمل کا اہتمام کریں، اور اگر ہمارے بھائی اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں تو اپنی خواتین کے ساتھ لازماً اس عمل کا ذکر کریں، اور انشاءاللہ رزق میں برکت اور وسعت ہوگی اور ہم اللہ تعالیٰ کی برکات کو حاصل کر پائیں گے۔ آئیے آپ کو بسم اللہ شریف کے کچھ مزید فضائل بتا دیتے ہیں۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، جو شخص جہنم کے 19 داروغوں سے بچنا چاہتے ہیں وہ بسم اللہ شریف پڑھیں، کیونکہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کے بھی 19 حروف ہے۔ ہر حروف عذاب کے فرشتے سے بچاؤ کا باعث بن جائے گا۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے زمین پر سے ایسا کاغذ اٹھایا جس پر بسم اللہ الرحمن الرحیم تحریر تھی، اللہ تعالیٰ کی تعظیم کرتے ہوئے اس ڈر سے اٹھا لیا کہ کہیں پامال نہ ہو جائے، تو اللہ تعالیٰ کے ہاں اس کا نام صدیقین کی فہرست میں لکھ دیا جاتا ہے۔ پیارے دوستو، روایات میں یہ بھی آتا ہے کہ شیطان 3 مرتبہ ایسے چیخ چیخ کر رویا کہ ایسے کبھی نہیں رویا۔ ایک مرتبہ اس وقت جب اس کو مردود بنا کر عالم ملائکہ سے خارج کر دیا گیا، دوسرا سرور کائنات رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے ولادت کے موقع پر، اور تیسری مرتبہ اس وقت جب سورہ فاتحہ نازل کی گئی جس میں بسم اللہ الرحمن الرحیم موجود ہے۔ سالم بن الجعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم سے روایت کرتے ہیں کہ جب بسم اللہ الرحمن الرحیم کا نزول ہوا تو رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب تک میری امت اس کی تلاوت کرتی رہے گی عذاب سے محفوظ رہے گی، اور رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے دن میری امت بسم اللہ الرحمن الرحیم کہتی ہوئی آگے بڑھے گی اور میزان میں اس کی نیکیاں وزنی ہو جائیں گی۔ دوسری امتوں کے اختصار پر انبیاء کرام کہیں گے کہ امت محمدیہ کے کلام کا آغاز اللہ تعالیٰ کے 3 ایسے ناموں سے اللہ رحمان رحیم سے ہے کہ اگر ان کو ترازو میں ایک پلڑے پر رکھ دیا جائے اور تمام مخلوقات کے گناہ دوسرے پلڑے پر رکھ دیے جائیں تب بھی ان کی نیکیاں بھاری ہوں گی۔ اور آپ کا یہ بھی ارشاد پاک ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس آیت کریمہ کو ہر مرض کی شفا پر دوا کا مددگار، ہر فقیر کے لیے فقر سے چھٹکارا، آتش دوزخ سے دوری، زمین میں دھسنے سے امان، صورت مسک ہونے اور سختی سے محفوظ رہنے کا ذریعہ بنایا ہے۔ دوستو، آخر میں بسم اللہ سے جڑی ایک کہانی بھی آپ کو سنائے دیتے ہیں۔ کہتے ہیں بہت عرصہ پہلے ایک بادشاہ کی مسلمان خادمہ کو ہر کام شروع کرنے سے پہلے بسم اللہ پڑھنے کی خاص عادت تھی۔ وہ جو بھی اور جیسا بھی کام ہوتا ہر کام کرنے سے پہلے بسم اللہ پڑھتی۔ بادشاہ جو کہ مسلمان نہیں تھا اور خادمہ کے اس عمل سے بہت چڑھتا تھا۔ بادشاہ نے کئی بار خادمہ کو ٹوکا، لیکن خادمہ کا کہنا تھا کہ بسم اللہ میں بہت طاقت ہے اور اس سے میرا کام آسان ہو جاتا ہے۔ آخرکار بادشاہ نے تنگ آ کر خادمہ کو ایک دن آزمانے کا سوچا۔ اس نے خادمہ کو 2 سنہری قیمتی موتی دے کر اس کو صندوق میں حفاظت سے رکھنے کی ہدایت دی۔ خادمہ نے حسب عادت بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وہ دونوں موتی صندوق میں رکھ دیے۔ اگلے دن بادشاہ نے اپنے 2 خاص آدمیوں سے کہا کہ وہ موتی صندوق سے نکال کر سمندر میں پھینکاؤ۔ چنانچہ انہوں نے ایسا ہی کیا اور خادمہ کو کانوں کان خبر تک نہ ہوئی۔ کچھ دنوں بعد بادشاہ اپنے وزیروں کے ساتھ سمندر کی سیر کے لیے گیا اور انہوں نے وہاں پر کافی مچھلیاں بھی پکڑی، اور واپس آ کر بادشاہ نے اپنی خادمہ کو حکم دیا کہ یہ مچھلیاں پکا کر لاؤ، اور ہاں، آتی ہوئی وہ 2 موتی جو میں نے تمہیں دیے تھے وہ بھی ساتھ لیتی آنا۔ کچھ دیر بعد خادمہ بھنی ہوئی مچھلیاں اور رومال میں باندھ کر وہی 2 سنہری موتی لے آئی۔ یہ دیکھ کر بادشاہ کی حیرت کی انتہا نہ رہی اور اسے صبر نہ ہو سکا، اور اس نے پوچھ ہی لیا کہ آخر یہ کیا ماجرا ہے۔
یہ موتی تمہارے پاس کہاں سے آئے؟ خادمہ نے کہا کہ میں نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر جب ایک مچھلی کاٹی تو اس میں سے یہ موتی نکل آیا، اور جب میں نے بسم اللہ پڑھ کر دوسری مچھلی کاٹی تو دوسرا موتی اس میں سے نکل آیا، اور یہ دونوں آپ کے سامنے ہے۔ بس مجھے اپنے اللہ پر پورا یقین ہے۔ تو بادشاہ نے اس کو ڈھیروں انعامات سے نوازا اور پھر بسم اللہ پڑھنے سے اس کو کبھی نہیں روکا۔ اللہ تبارک و تعالی سے ہماری یہ دعا ہے کہ امت مسلمہ کو اللہ تبارک و تعالی اپنی پناہ میں رکھے اور شیطان کی شر سے محفوظ رکھے، اور بسم اللہ الرحمن الرحیم کی برکات حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ دوستو، اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو ابھی سبسکرائب کریں اور ساتھ میں موجود بیل کے آئیکن کو دبا کر آل پہ کلک کر دیں تاکہ آنے والی ہر نئی ویڈیو سب سے پہلے آپ کو مل سکے۔